الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين. قال الله تبارك وتعالى في كلام المجيد والفرقان الحميد: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. وجاهدوا بالله حق جهاده، هو اجتباكم وما جعل عليكم في الدين من حرج، ملة أبيكم إبراهيم، هو سماكم المسلمين من قبل وفي هذا. فقال تعالى: ربنا واجعلنا مسلمين لك ومن ذريتنا أمة مسلمة لك، وأرنا مناسكنا وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. وفي رواية قالوا: ما هذه الأضاحي يا رسول الله؟ قال: سنة أبيكم إبراهيم. صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم، ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين، والحمد لله رب العالمين. محترم ومكرم راجع علماء الكرام والإيمان والي العظيم، اللہ پاک کے محبت اور عشق کے سفر کا یہ مہینہ شوال ہی سے شروع ہو چکا ہے، اور اللہ پاک نے جن کے مقدر میں حج بیت اللہ رکھا ہے یہ قافلے روانہ ہو رہے ہیں، ہو چکے ہیں. اللہ تبارک تعالیٰ نے حج کی فضیلت جو فرمائی، سیدنا ابراہیم علیہ السلام کو فرمایا: وَأَذِّنْ فِي النَّاسِ بِالْحَجِّ يَأْتُوكَ رِجَالًا، کہ آپ لوگوں میں اعلان کر دیجیے، لوگ دور و دراز کے راستوں سے آپ کے پاس تشریف لائیں اور اللہ باپ کی گردی زیارت کریں. یہ اللہ تبارک تعالیٰ نے سیدنا ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کی آواز ہی کو نہیں، آپ کی اور آپ کے خاندان کی ایک ایک نقل اور حرکت جو اضطراری اور بے اختیاری طور پر جو چیزیں ہوئی تھیں، اللہ تبارک تعالیٰ نے اس کو ہمیشہ کے لیے باقی رکھ کر اس کو دوام بخشا، اور ان کی قربانیوں کو ہمیں یاد کرنے کی اللہ باپ نے یہ توفیق عطا کرا. حج کا سفر جو سیدنا ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کی طرف سے اعلان ہوا، جس شخصیت کی طرف سے اللہ باپ نے اعلان کروایا، ان کی پوری زندگی اللہ تبارک تعالیٰ کے عشق اور محبت اور توحید کے سفر میں گزری. اس لیے حج کے سفر کو بھی علماء کرام فرماتے ہیں کہ یہ سفر توحید کا سفر ہے، اور یہ سفر اللہ پاک کی کتاب اور فرما برداری کا سفر ہے. اسی میں آخرت کی یاد کی لباس پہنتا ہے، آج کے احرام کا اور مول اور موت کے بعد کے جو مناظر ہیں، وہ سب اس کے ساتھ بزرگوں نے وابستہ کیے. حضرت شیخ رحمۃ اللہ علیہ نے فضائل حج میں پوری وہ کیفیت بتلائی ہے، حاجی گھر سے نکلتے ہوئے جب تک واپس آتا ہے، یہ ایک موت کا منظر اور اس کی جو تیاریاں ہوتی ہے، حضرت میں ان سب کو ذکر کروں. مجھے آپ حضرات کے سامنے یہ بتلانا ہے کہ یہ مہینے اور یہ برکت والی جو اعمال اور برکت والی چیزیں اللہ پاک نے سیدنا ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کے ذریعے فرمائی، آخر حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کی زندگی میں وہ کون سی بنیادی باتیں جس نے آپ کو اللہ پاک کا خلیل بنایا؟ آپ کے سامنے میں نے جو آیت پڑھی اس میں حضرت ابراہیم علیہ السلام کا ذکر فرمایا: وجاہدوا باللہ حق جہادہ، اللہ پاک کے راستے میں جس طریقے سے ہو سکے محنت اور مشقت، یہی توحید اور محبت کی علامت یہ آیات بتلاتی ہے کہ مومن بندہ اللہ پاک کے لیے اپنی جان کی، اپنے مال کی فکر نہیں کرتا اور اپنی فرمانبرداری کا اظہار کرتا ہے. تو وجاہدوا باللہ حق جہادہ، جیسے اس کا حق ہے اللہ کی راہ میں محنت اور مشقت کرتا ہے. جہاد بھی مراد ہے، لیکن مفسرین نے یہاں آیت کے اعتبار میں فرمایا دین کے لیے کی جانے والی ہر کوشش اور ہر محنت اللہ باپ کی طرف سے اس کو اس آیت کریمہ میں جو فرمایا اس کا مقدار کرا. آگے اللہ پاک نے فرمایا: وما جعل سباب، اللہ پاک نے اس امت کو چن لیا ہے، منتخب اللہ پاک کی طرف سے پسندیدہ یہ امت ہے. اور پھر آگے فرمایا: وما جعل علیکم فی الدین حرج، تمہاری دین میں اور شریعت کے اندر اللہ پاک کی طرف سے کوئی حرج اور کوئی تنگی ایسی نہیں ہے جو مومن برداشت نہ کر، بلکہ آسانیاں تنگیاں راحتیں پر، بلکہ اللہ نے فقہائے کرام نے اصول ہی بتلایا
المسفر تجرب التيسير، جب جب کسی عبادت کی ادائیگی میں یا کسی معاملے میں بندے کے لیے پریشانی اور مشقت آئے گی شریعت فرماتی ہے تدریب التیسیر، اللہ تبارک تعالیٰ وہاں آسانی لائے، مسائل میں نرمی فرمائی جاتی ہے، بندے کا اصل مقصود امتحان۔ سیدنا ابراہیم علیہ السلام کے لیے اللہ پاک نے خود فرمایا وابراہیم الذی وفا، حضرت ابراہیم علیہ السلام کی ذات وہ ہے جنہوں نے وقفہ وفاداری اور جو احکام اللہ پاک کی طرف سے آئے ان سب کو آپ بجا لائے۔ ایک اور آیت میں فرمایا وَإِذِ ابْتَلَىٰ إِبْرَاهِيمَ رَبُّهُ بِكَلِمَاتٍ فَأَتَمَّهُ، اللہ تبارک تعالیٰ نے حضرت ابراہیم علیہ السلام کا چند چیزوں میں امتحان لیا اور باری تعالیٰ خود ان کی کامیابی کو فرماتے ہیں فَأَتَمَّهُ، ابراہیم علیہ السلام نے اس فرما برداری کو پورا کیا۔ تو یہ ایام ہمیں یاد دلاتے ہیں قرآن کریم کی ان آیات میں اللہ تبارک تعالیٰ نے آگے ارشاد فرمایا هُوَ تَمَّاكُمُ الْمُتْلِمِ مِلَّتَ أَبِيكُمْ إِبْرَاهِيمُ، تمہارے والد حضرت ابراہیم علیہ السلام کا یہ طریقہ اور یہ سنتیں ہیں، یہ مذہب ہے، یہ قریش کو خطاب کیا گیا جو حضرت ابراہیم علیہ السلام ہی کی اولاد ہے، اور آگے فرمایا هُوَ تَمَّاكُمُ الْمُتْلِمِ، حضرت ابراہیم علیہ السلام اس وقت بیت اللہ کی تعمیر فرما رہے ہیں، وَإِذْ يَرْفَعُ إِبْرَاهِيمُ الْقَوَاعِدَ مِنَ الْبَيْتِ وَإِسْمَاعِيلُ، آپ اور آپ کے صاحبزادے جب بیت اللہ کو دوبارہ اٹھا رہے تھے اس کی بنیادوں سے اور تعمیر کر رہے تھے، اس موقع پر انہوں نے دعا فرمایا ربنا وجعل تقبل منا، فرمایا یہ ہم سے قبول کی، جن حضرات نے بھی مسجد کو بھی اللہ کے گھر کو اتنا حسین و جمیل اور پیارا کرنے کی جنہوں نے محنتیں کی، روپیے پیسے صرف کیے، اپنی جانی مالی قربانی دی، یہ اللہ پاک کو بہت پسندیدہ ہے۔ آپ کسی کے گھر میں اس کے پوچھے بغیر اس کے گھر میں کوئی ترمیم کرو اور کچھ پیسے خرچ کرو، یقینی بات ہے کہ بندہ اس سے خوش ہوتا ہے۔ اللہ تبارک تعالیٰ کو نہ مکان کی ضرورت، نہ زمان کی ضرورت، نہ بلڈنگوں کی ضرورت، لیکن اس گھر کی نسبت ہو جاتی ہے اللہ پاک کی طرف۔ اس لیے حضرت ابراہیم علیہ السلام کے واقعے میں فرمایا وَمَنْ يُعَظِّمْ شَعَائِرَ اللَّهِ فَإِنَّهَا مِنْ تَقْوَى الْقُلُوبِ، جو لوگ اللہ پاک کی نشانیوں کو، اللہ پاک کے شعائر کو، مخصوص علاوتیں جو ہیں، بیت اللہ ہے، مسجد ہے، قرآن کریم ہے، قربانی کے جانور ہے، ان سب کے لیے اللہ پاک نے قرآن میں فرمایا وَمَنْ يُعَظِّمْ حُرُومَ اللَّهِ اور وَمَنْ يُعَظِّمْ شَعَائِرَ اللَّهِ، اللہ پاک نے فرمایا فَإِنَّهَا مِنْ تَقْوَى الْقُلُوبِ، دل کا تقوا کب محسوس ہوتا ہے؟ جب اللہ کے شعائر کی، اللہ پاک کی نشانیوں کی ہم عظمت کریں، مسجد کی، بیت اللہ کی، قرآن کریم کی، جناب نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم، یہ ساری وہ چیزیں ہیں۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام کی سفر میں پورا پیدائش سے لے کر موت تک کا قرآن کریم نے مختلف واقعات کے ذریعے ہمیں بتلایا، اس میں دو چیزیں بنیادی طور پر معلوم، ایک ہے توحید، اللہ پاک کو ذات اور صفات کے اعتبار سے ایک ہی ماننا، اور کسی صفت میں جیسے خالق اس کو مانا، رازق بھی اسی کو مانا جائے، ممیت اور محیی، زندگی دینے والا اور زندگی لینے والا اسی کو سمجھا جائے، اس کو اپنی صفات کے ساتھ ماننا۔ ابراہیم علیہ السلام کی پوری زندگی اسی توحید کے گرد گھومتی، ساتویں پارے میں اللہ تبارک تعالیٰ نے آیت ذکر فرمائی، حضرت ابراہیم علیہ السلام نے سورج کو دیکھا، چاند کو دیکھا، ستاروں کو دیکھا اور سب کو کہہ دیا انی لا احب العابدین، جو خود گرو ہوتا ہے وہ میرا خدا کیسے ہو، میرا خدا تو وہ ہے الذی یحیی و یمیت، نمرود نے کہا میں بھی زندہ اور موت، میں بھی کسی کو زندہ رکھ سکتا ہوں، کسی کو موت دے، وہ یہ سمجھا کہ کوئی بڑے سے بڑا گناہگار اور مجرم ہے جس کو قتل کیا جانا، اس کو چھوڑ دینا یہ اس کو زندہ کرنا، اور بے قصور کو مار دوں یہ سمجھ کر تو یہ گویا میری طرف سے قتل کرنا۔ سیدنا ابراہیم علیہ السلام سمجھ گئے کہ یہ موت اور حیات، زندگی اور موت کس کے ہاتھ میں، اس کو یہ نہیں سمجھ رہا ہے، تو آپ نے فرمایا فَإِنَّ اللَّهَ يَأْتِي بِالشَّمْسِ مِنَ الْمَشْرِقِ فَأْتِيهَا مِنَ الْمَغْرِبِ، میرا اللہ سورج کو مشرق سے نکالتا ہے مغرب کی طرف، تو اگر خدائیت کا دعوے دار ہے، تو اپنے آپ کو محیی اور ممیت کہہ رہا ہے، زندگی دینے والا، موت دینے والا، تو خیر میں اس سے ایک ہی سوال کرتا ہوں فَأْتِي بِالشَّمْسِ مِنَ الْمَغْرِبِ، یہ سورج جو روزانہ مشرق سے طلوع ہوتا ہے تو ایک دن مغرب سے اس کو طلوع کر کے بچتا ہے، فَوْلِ كَلَّذِي كَفَر، اللہ پاک فرماتے ہیں مبہوت ہو گئے، اس کے پاس اس کا کوئی جواب نہیں تھا، نہ اس کے پاس نہ دنیا کی کسی طاقت کے پاس، اللہ تبارک تعالیٰ نے جو نظام بنایا ہے اسی کے مطابق ہے،
حضرت مولانا صدر عالم نیرتی رحمت اللہ علیہ فرما رہے ہیں کہ ابراہیم علیہ السلام نے خدا ہونے کا ایک چیلنج بتلایا ہے جو مشرق پہ بھی سورج کو غلو کر سکتا ہے اور مغرب پہ بھی غلو کر سکتا ہے. یہ ابراہیم علیہ السلام و سلام کے لیے ایک معیار حضرت ابراہیم علیہ السلام کی زبان سے اللہ پاک نے نکلوایا. حضرت مولانا بدر عالم رحمت اللہ علیہ فرما رہے ہیں کہ اللہ پاک نے قیامت کی نشانیوں میں سے جو ایک نشانی بتلایا کہ سورج مغرب سے غلو ہوگا, روزانہ ادھر مشرق پہ ہو رہا ہے, قیامت سے پہلے یہ مغرب سے غلو ہوگا اور وہ پھر آخری اس کے بعد توبہ کا دروازہ بند ہو جائے. حضرت مولانا فرماتے ہیں کہ اللہ پاک کو کوئی ضرورت نہیں اپنی خدائی کے لیے سورت کو مغرب سے نکال, وہ قادر ہے ہی, لیکن اللہ پاک کے خلیل نے اللہ کے دشمن کو یہ کہا کہ خدا وہ ہوتا ہے جو سورت کو مغرب سے بھی نکال سکتا ہے, مغرب سے بھی نکال سکتا ہے. تیرے اندر خدائیت ہے تو بتلا. یہ جو چیلنج ابراہیم علیہ السلام نے اللہ پاک کی قدرت کا بتلایا, اللہ پاک اپنے خلیل کے ان کلمات کی لاز رکھیں گے اور قیامت سے پہلے سورت کو مغرب سے نکلوا کر بتلائیں گے کہ میرے خلیل نے میرے خدا ہونے کی جو نشانی بتلائی میں ان کے اعزاز میں سورت کو مغرب سے شروع کر. یہ محبت الہی تعلق معاملہ حضرت ابراہیم علیہ السلام و سلام کا بار بار قرآن کریم کی آیتوں میں ذکر ہو. تو یہ حج کا سفر حقیقت میں توحید کا سفر ہے, ایک اللہ کے پاس اس کے در میں واضحانہ انداز میں ایک ہی لبیک لبیک کی صدا کہ میں آپ کے دربار میں حاضر ہوں, ہر وقت اپنے آپ کی حاضری کا تصور الفاظ سے کروائے اور اتار اور چڑھاؤ کے موقع پر بار بار ان کلمات کو بھرنا, پہاڑ اوپر سے نیچے اتر رہے چڑھ رہے, گویا میں میرا سفر آپ کے پاس آنے کا, بلندی ہوگی وہاں بھی چڑھ جاؤں گا مشقت کے ساتھ, نیچے اترنا ہوگا وہاں بھی آپ کے لیے, اور لبیک اس وقت بول رہا ہے تکلیف کے وقت بھی آپ ہی کے پاس میری حاضری. اللہ پاک نے ایک طرف تو اس پورے سفر کو توحید کا سفر رکھا ہے, اس لیے کہ سیدنا ابراہیم علیہ السلام کی پوری زندگی توحید. آگے اللہ پاک فرماتے وحاذہ قول, حضرت ابراہیم علیہ السلام نے خدائیت کی دلیل کے لیے سورج کو سان کو ستاروں کو سب کو کہا کہ یہ غروب ہو رہے اور جو خود اپنے کو نہیں بچا سکتا وہ میری کیا حفاظت کرے. ابراہیم علیہ السلام نے رد کیا, اللہ پاک کو یہ اتنی پسند آئے. بیچ میں ایک اور آپ نے بات کری رکو کے اخر میں اللہ پاک فرماتے وزیر کا خود جنگنا آتے نام ابراہیم آزاد ہو. یہ حجت اور یہ دلیل ہے گفتگو کا جو انداز تو سورت کو مغرب سے شروع کر, گفتگو کا یہ انداز کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس پوری کائنات کو بنایا ہے اسی کے اختیار سے سب کچھ, کوئی اس کے ہاتھ سے اس کی طاقت سے اس کی قدرت سے ادھر سے ادھر نہیں کر سکتا. ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام نے ایک بڑی دلیل ساتھ میں یہ پیش کی وحاذہ قوم, آپ کی قوم نے آپ سے دلیل باندھی. قال تحاجنی باللہ وقد انا, جس خدا نے مجھے ہدایت دی اس پر سب ہو رہا ہے, اس کی خدائیت اور اس کی صفات پر تمہیں اعتراض ہو رہا ہے. تو حضرت ابراہیم علیہ السلام نے آگے فرما دیا تم جو دعو کرو میں اپنے خدا کی عبادت سے باقی رہوں گا. تحاجنی باللہ وقد انا, آگے اللہ پاک نے فرمایا ابراہیم علیہ السلام نے اسے فرمایا وَقَيْفَ أَخَافُ مَا تُشْرِكُونَ بِهِ, میں ان معبودوں سے کیسے خوف کروں جن کو تم اللہ کے ساتھ اس کی خدائیت میں شریک ٹھہرا جبکہ تم ایک اللہ کو نہیں مانتے, تمہیں یہ خوف نہیں ہے کہ ایک اللہ تبارک تعالیٰ کی حاضری دینا ہے, غیروں کی عبادت سے اللہ پاک ناپسندید کی فرما دے. اِنَّ اللَّهَ لَا يَغْفِرُ أَن يُشْرَكَ بِهِ وَيَغْفِرُ مَا دُونَ ذَلِكَ لِمَن يَشَاءُ, صرف ایسا گناہ ہے کہ اللہ پاک توبہ کے بغیر معاف نہیں کرتا. یہ حضرت ابراہیم علیہ السلام نے ان سے دلیلیں فرمائی اور صاف فرما دیا وقل فاقاب, جب تم اللہ سے نہیں ڈرتے ہو غیروں کو اللہ کے ساتھ شریک کر کے تو میں کسی اور کو نہ شریک کر کے اپنے اللہ کی طرف متوجہ ہوں, مجھے کس کا خوف, میں نے جو جس ذات کو بقرار ہوا الاول والآخر والظاہر والباطن, اس کی طاقت اور قدرت سب کے اوپر. یہ ابراہیم علیہ السلام والسلام نے اپنی توحید کو ساتھ پیش کی, نبوت کے ساتھ بھی جو ہوا اس میں بھی, اور پھر اللہ پاک نے آیات میں بدلا دی. ابراہیم علیہ السلام کا جو آخری جذبہ ہے, ایک طرف تو ابراہیم علیہ السلام خود پوری زندگی فرما برداری کر رہے, کسی حکم کے سلسلے میں کوئی سوئیں گرا نہیں کر رہے. اللہ پاک نے فرمایا اپنی اولاد کو اپنی بیوی اور بچے کو شام کے قدم جو سادہ علاقے سے چھوڑ کر جزیرۃ العرب کے مکہ مکرمہ کے وادی غیبی ریگستان علاقے میں ان کو رکھو,
किसी की समझ में नहीं आता, हम और आप, एक बेटा भी होता है माँ बाप कोशिश करते हैं कहाँ इंग्लैंड अफ्रीका कैनेडा चला जाए, अल्लाह के कुरान ने फरमाया वही न शुरू होना, औलाद हाजिर होती है माँ बाप की अंदर में, लेकिन अपनी औलाद का मुस्तकबिल अच्छा हो, इनका कैरियर अच्छा हो, इसके लिए माँ बाप सारी कुर्बानियां दे और अच्छी चीजों की उम्मीद में सारी कुर्बानियां देकर उसको हासिल करने की कोशिशें कर। हजरत इब्राहिम अलैहि सलाम को हुक्म हो रहा है कि ये सरसब्जी और शादाबी और ये जो बाग बगीचे हैं इन सबको छोड़ो और रेगिस्तान में अपने बीवी और बच्चे को छोड़ो। अल्लाह पाक के हुक्म की बजा हुई फरमाई, ये एक बहुत बड़ी कुर्बानी थी। दूसरी कुर्बानी जो मशहूर ये है, इब्राहिम अलैहि सलाम ने फरमाई, अल्लाह पाक ने इब्राहिम अलैहि सलाम की तौहीद को कुरान करीम में खोल खोल कर बतलाया, अपने वालिद मोहतरम को भी आप दावत दे रहे हैं, या बसी मताबुल माला ए वालिद मोहतरम आप कैसे उस माबूद की इबादत करते हो जो सुन नहीं सकता है, बात नहीं कर सकता। बुद्ध को तोड़ा और फिर उसके बाद बड़े बुद्ध की गर्दन पर रख दिया कुल्हारे को, और बादशाह और दूसरे लोग आए फरमाए ये किसने ऐसा किया, पालू समीखना फतेह यद पुरु यो पालू लहू बरा, लोगों ने कहा कि वही हो सकता। फिर अल्लाह पाक में आग में डाला गया, उन्हीं बर्दों को सलावन आला इब्राहिम, अल्लाह पाक ने उसको ठंडक वाला कर। मुफस्सिरीन फरमाते हैं कि अगर अल्लाह पाक आपको ये हुक्म देते पूरी बर्दों में सलाम इतना ही फरमा दे, अला इब्राहिम ना फरमा दे तो पूरी दुनिया में आग अपना कोई असर नहीं कर। फिर खाना पकाना और ये सब चीजें कैसे होगी, ये अल्लाह पाक ने आगे फरमा दिया अला इब्राहिम, वरना वो तो फरमा बरदार है। अल्लाह पाक ने कुरान में फरमाया, अल्लाह पाक ने आसमान और जमीन से फरमाया कि तिया फौरन औ कर, तुम मेरी फरमा बरदारी यानी मेरा हुक्म मानो चाहे खुशी से चाहे नागवार। जमीन और आसमान ने कहा कानता अतैना ताही, हम दोनों आपके फरमा बरदार होकर आए, अपनी फरमा बरदारी का साफ इजहार कर रहे। अल्लाह तबारक तआला ने सैयदना इब्राहिम अलैहि सलातो सलाम को एक तरफ ये तौहीद और खुदाइयत के लिए अल्लाह पाक की रजामंदी के लिए अपनी औलाद को जबह करने तक आपने अल्लाह के हुक्म को मान लिया, वहां मुहब्बत जबह करनी थी, इस्माइल को जबह करना मकसूद नहीं है। इसलिए कुरान करीम ने भी ये फरमाया तद सद्दक पर रुआ, आपने ख्वाब में ये देखा है इन्नी उरीदु अन अज़बह, मैं तुम्हें जबह कर रहा हूँ, जबह कर दिया ये नहीं है, मैं तुम्हें जबह कर रहा हूँ। बस वो कैफियत तक पहुंच गए इब्राहिम अलैहि सलाम और अल्लाह पाक ने फरमाया इब्राहिम तुम्हारा इम्तिहान पूरा हुआ। बस इम्तिहान लेने वाली जात की फरमा रही है कि आप सत्य साबित हुए और आपने इम्तिहान में अपने आप को बतम मोहन से पूरा कर दिया, और फिर उसके बाद अल्लाह पाक ने आसमान से चीजें भेजी जानवर और फिर उसको जबह किया। उस मौके पर भी जब बाप बेटे जा रहे हैं मीना में, हजरत इब्राहिम अलैहि सलाम बाप और बेटे जा रहे हैं, कुरान ने उसको तो ताबीर फरमाया पलम मा असलम लफ्ज इस्लाम फरमाया। इसलिए मैंने आपको कहा कि ये अय्याम हजरत इब्राहिम अलैहि सलाम की सुन्नत पर अमल करते हुए हुज्जाज आवाज की लबैक में वहां पहुंच रहे हैं और यहाँ वालों को अल्लाह पाक ने दूसरे अहकाम जिक्र फरमाया, कुर्बानी का वजूद फरमाया। ये भी महाजिल अदारी सहाबा ने पूछा कि ये कुर्बानी क्या है, आपने फरमाया तुम्हारे बाप हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम की सुन्नत। ये अल्लाह तबारक तआला ने ये एजाज बख्शा। हजरत शाह वली रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं कि हाजी जब हज के लिए जाता है तो ऐसे मकाम से उसको गुजारा जाता है जिसके पीछे मोहब्बत इश्क और सनाइयत की एक दास्तान छुपी हुई, मीना के मैदान में, और फिर उसके बाद तीन तीन मरहलों से गुजरता है, सफा मरवा को सही करता है और उसको महसूस होता है कि हजरत हाजरा पानी के लिए किस तरफ से उस तरफ कैसी दौड़ रही और अल्लाह पाक ने पानी का चश्मा जारी कर। ये ऐसी वादी गैर दी जरा में रखा और फरमाया कि कहाँ छोड़ के जा रहे हो, इब्राहिम अलैहि सलाम ने फिर कहा कि अल्लाह पाक का हुक्म है, फरमा दिया इधर ला युजर ये हो, अल्लाह पाक तब तो उन्हें राय नहीं फरमाया। अल्लाह पाक ने इस तौहीद के पूरे सफर और तौहीद तकाजा करती है इताअत और फरमा बरदारी, तौहीद जहां होगी वहां मोहब्बत इलाही साथ में आएगी। इसीलिए खुद कुरान करीम ने हमें फरमाया कुल इन कुंतुम तुहिब्बूना, अगर तुम ये दावा करते हो कि तुम्हें अल्लाह पाक से मोहब्बत है फत्तबिउनी, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को फरमाया कि आप कह दीजिए कि मेरी इताअत और फरमा बरदारी करो। इसलिए तौहीद और फरमा बरदारी, जब आदमी के दिल में तौहीद मुकम्मल आ जाती है
اللہ تبارک تعالیٰ نے اپنے پاک کلام میں اس توحید کو ذکر فرمایا. ابراہیم علیہ السلام والسلام کے مختلف واقعات کے بعد آپ کی زبان سے جو کلمات نکلتے ہیں جس کو ہم جانور ذبح کرتے ہیں وہ پڑھتے ہیں لیکن بے شعوری میں پڑھتے ہیں. ہمیں نہ اس کا ترجمہ معلوم نہ اس کا پس منظر ذہن میں آتا ہے کہ جس وقت ہم جانور ذبح کر رہے ہیں در حقیقت حضرت اسماعیل کی قربانی دیکھ کر حضرت ابراہیم علیہ السلام نے اپنے نفس کی اپنی خواہش کی اپنی حد ظاہر کی قربانی دی اور اس کو ذکر بھی فرمایا ان صلاتی و نسکی و محیای و مماتی للہ رب العالمین کہ میری نماز میری عبادتیں میری قربانیاں میرا جینا اور میرا مرنا یہ سب کے سب اللہ کے لیے لا شریک لہ میں اس کے ساتھ کسی کو شریک نہیں کرتا ہوں وہ بذلک امرت اور اسی کا مجھے اللہ تعالیٰ کی طرف سے حکم دیا گیا ہے اور وانا اول المسلمین میں سب سے پہلے فرما بردار. اسلام کا معنی عربی میں ہوتا ہے اپنے آپ کو اپنے اللہ کے حوالے مکمل کر دینا. یا ایھا الذین آمنوا ادخلوا فی السلم کافة پورے پورے اسلام میں داخل ہوتا. تو یہ سفر جو ہمارے حضرات کر رہے ہیں اس سفر کا مزہ کب آئے گا جب اس سفر سے پہلے اللہ پاک کی توحید اور اس کی وحدانیت کی چاشنی ہم نے لی ہوئی ہو. یہ زمین نیاز ایک اللہ کے علاوہ کسی کا آگے جھکی نہ ہو, ایک اللہ ہی کے لیے جھک رہی اور اللہ پاک کی تمام صفات کا ایسے استحضار ہو کہ حضرت ابراہیم علیہ السلام نے صاف فرما لیا انی وجہت وجهی للذی فطر السماوات والارض جس ذات نے آسمان و زمین بنایا انی وجہت وجهی میں اپنا روح اور اپنی پوری زندگی اس کے لیے دے رہا. یہ محاورہ ہے وجہت وجهی میں اپنا چہرہ اس طرف کر رہا ہوں مراد اپنی ذات کو اس کے حوالے کر رہا ہوں. یہ دوستو اور بزرگو ایک طرف اللہ پاک نے یہ توحید کا سبق سکھلایا ابراہیم علیہ السلام دلیلوں پر دلیل کر رہے والد محترم بت تراش لیکن سیدنا ابراہیم علیہ السلام والسلام صاف اعلان فرمائے اذ قال ابراہیم لابیہ آذر اتتخذ اصنام کیا آپ بتوں کو معبود بنائے اور پھر فرمایا ساستغفر لک ربی والد محترم نے نکال دیا کرتے. اللہ پاک سورہ مریم میں فرماتے فلما اعتزلهم وما يعبدون من دون الله جب سیدنا ابراہیم علیہ السلام نے ساری قربانیاں دے کر وطن کو چھوڑا یہ پہلی مرتبہ کا واقعہ ہے جب آپ جا رہے تھے وطن سے حضرت سارا کے ساتھ اللہ پاک نے فرمایا فلما اعتزلهم وما يعبدون من دون الله اللہ کے نبی حضرت ابراہیم علیہ السلام نے اپنے اللہ کی رضا کے لیے اپنا قبیلہ اپنا خاندان اپنا علاقہ اپنی سب کو چیزیں چھوڑی. اللہ پاک فرماتے ہیں وَهَبْنَا لَهُ إِسْحَاقَ وَيَعْقُوبَ تو ہم نے حضرت ابراہیم علیہ السلام کو اس کے بچے میں بیٹا اور پوتی کی بشارت کبھی ہی دے دی. یعنی جب آپ اللہ کے دین کے لیے قربانی دیں گے تو اللہ پاک آپ کی پہلی نسل کو بھی محفوظ کریں گے اور دوسری نسل بھی آپ کی توحید پر رہے گی. یہ ایمان والوں کو لگی بشارہ فرمایا ابراہیم علیہ السلام کو یہ فرمایا کہ اس کی برکت سے ہم نے دونوں نبی آپ کے خاندان میں دیے یہ تو بیٹے اور پوتے کی شکل میں حضرت اسماعیل علیہ السلام مستقل اللہ کے نبی اور پھر حضرت اسحاق کے بعد حضرت یعقوب علیہ السلام یوسف علیہ السلام ایک سلسلہ حضرت ابراہیم علیہ السلام کی اولاد کے اللہ نے نبیوں کا جاری. لیکن قرآن نے فرمایا فلما اعتزلهم جب کفر اور شرک تین چیزوں کو آپ نے چھوڑ دیا دل کے اعتبار سے تو چھوڑے ہوئے تھے جسمانی طور پر بھی آپ وہاں سے الا الہ ہوئے اور جا رہے ہیں اب اللہ پاک کے حکموں پر بیت المقدس اور راستے میں مصر آتا ہے عراق سے نکلتے ہیں مصر آتا ہے وہاں کے بادشاہ ایک ظالم اور جابر تھا اور اس کی نیتیں اچھی نہیں تھیں. اس نے حضرت سارا پر بد نظری اور بد نگاہی اور غلط قسم کی ایک چیز سوچی. حضرت سارا رضی اللہ تعالیٰ عنہ اس کے محل میں پہنچی زبردستی لے گئے اللہ پاک نے معجزات کا ظہور کر دیا. بادشاہ ان سے دیکھتے ہی قریب ہونا چاہتا تھا. بخاری شریف کی روایت ہے کہ اس کے پیر زد جاتے تھے زمین. اللہ پاک نے دو مرتبہ تین مرتبہ ایسا ہوا اس کے بعد اپنے آدمیوں سے کہا کہ تم کس عورت کو لائے یہ انسان ہے یا جنات ہے مجھے اس سے کوئی سروکار نہیں. اور پھر حجیے میں حضرت آگرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ عنایت کر یہ قربانیاں حضرت ابراہیم علیہ السلام نے محض توحید کے لیے دی. دوست اور بزرگ توحید جب ہوگی خود بخود محبت پیدا ہو. اللہ پاک خود فرماتے ہیں والذین آمنوا وعملوا الصالحات جو لوگ ایمان اور اعمال صالحہ پر جمیں گے سید الرحم الرحمن ہوں اللہ پاک ان کے لیے اپنی محبت ان کے دل میں جما دے.
دوسری ایک آیت میں فرمایا کہ جو لوگ کفر اور شرک میں وہ اپنے معبودوں کے ساتھ اللہ سے زیادہ محبت کر یعنی جتنی محبت اللہ سے کرنی چاہیے ان کے بجائے غیروں سے وہ محبت کر اس کا ذکر اللہ پاک نے دوسرے بارے میں فرمایا اور فوراً اس کے بعد فرمایا وَالَّذِينَ آمَنُوا أَشَدُّ حُبًّا لِلَّهِ جو لوگ ایمان لائے ان کی محبت اللہ تبارک تعالیٰ کے ساتھ اس سے زیادہ ہے جتنی ان کے مقابلے والوں کی بتوں کے ساتھ ایمان والوں کو اللہ پاک سے محبت ہے جس کی بنیاد کے اوپر جناب نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ صحابہ کرام ہیں اور ہر زمانے میں انبیاء کرام علیہ السلام کے ساتھ ایک جماعت رہی جنہوں نے اس توحید کو مضبوطی سے پکڑا اور اس کی بنیاد پر اللہ پاک نے کامیاب ہوا تو حج کا پورا سفر توحید کا سفر ہے دعائیں جو پڑھائی جاتی ہیں میں کچھ نہیں ہوں تو سب کچھ حتیٰ کہ میری عبادت جو اوقات میں میں ادا کرتا تھا ظہر کی نماز ظہر کے وقت عصر کی نماز عصر کے وقت مغرب کی مغرب کے وقت اور عشاء کی عشاء کے وقت لیکن حج میں اس کا بھی امتحان لیا جا رہا ہے کہ وہ اللہ کا پابند ہے یا وقت کا پابند ہے وہ حضرات جو وقت کی پابندی سے نمازیں پڑھتے ہیں ان کو ابھی بھی آپ دیکھ لیں گے نماز سے پہلے بے چینی ہوگی کہ کیسے میں نماز پوری کر لوں کہیں کسی چیز میں میرا وقت ضائع نہ ہو جائے ایسے نمازیوں کو اللہ پاک میدان عرفات میں اور مزدلفہ میں یہ سبق بتلا رہے کہ تو خوب مقا بن رہا ہے چشم و ابرو کا غلام ہمارا تو وہی چیز کرے گا جو ہمارا حکم ہو چاہے تیری سمجھ میں آئے یا نہ ظہر کے وقت میں ظہر کی نماز پڑھتا تھا اب ظہر عصر دونوں کو جمع کیا گیا جہاں امام کے پیچھے لوگ وہاں نماز اور مغرب اور عشاء کی نماز عرفات کا میدان ابھی ابھی ظہر سے لے کر مغرب تک دعائیں کر کے فارغ ہوا مغرب کی اذان ہو رہی لیکن تیرا امتحان ہو رہا ہے کہ اللہ کے حکم پر اس نماز کو ابھی نہیں پڑھنا ہے مزدلفہ میں جا کر مغرب اور عشاء دونوں کو ساتھ کر جیسا آدمی ہوتا ہے اس کا امتحان ایسا ہوتا شیطان بھی لوگوں کے پاس جو آتا ہے ایک آدمی مسلسل نماز ہے وہ نماز نہیں چھوڑتا ہے تو شیطان اتنا بے وقوف نہیں کہ اس کو نماز اس سے رکوائے وہ دوسری پالیسی اپناتا ہے وہ اس کو غیبت میں مبتلا کرتا ہے تکبر میں مبتلا کرتا ہے دوسروں کی توڑ میں لگنے کی اس کو بار بار تاکید کرتا ہے وہ اپنے کو اچھا سمجھتا ہے اور دوسروں کو کمتر سمجھتا ہے یہ برائیاں نمازی کے اندر بھی آ رہی ہے شیطان یہ کرتا ہے اللہ تبارک تعالیٰ احکم الحاکمین وہ اپنے بندوں کا امتحان جب لیتا ہے تو اس طریقے سے اوقات کو آگے پیچھے کر کے بتلایا کہ تو وقت کا بھی پابند ہے تو ہمارے حکم کا پابند اس لیے یہ ساری وہ چیزیں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے روایتوں میں فرمائی اور قرآن کریم میں اللہ پاک حضرت ابراہیم علیہ السلام کے ان مختلف واقعات کو ذکر فرمائے اور سب سے بڑی چیز جو مجھے عرض کرنی ہے ابراہیم علیہ السلام کے ساتھ اس امت کا کیا جوڑ ہے اللہ پاک فرماتے ہیں ملت ابیکم ابراہیم ہوا سماکم المسلمین ابراہیم علیہ السلام کو جب اللہ پاک نے حکم دیا حضرت حاجرہ اور حضرت اسماعیل کو اس مکہ کی وادی میں چھوڑنے کا چھوڑ دیا اس کے بعد ایک مدت کے بعد ابراہیم علیہ السلام تشریف لائے اور بیت اللہ کی تعمیر حضرت ابراہیم اور حضرت اسماعیل فرما رہے ہیں ابراہیم علیہ السلام کے دل میں یہ خیال آیا کہ جب اللہ پاک اس گھر کو دوبارہ آباد کر رہے ہیں طوفان نوح سے جو دیواریں اس کی گر گئی ہیں اب دوبارہ جب اللہ تبارک تعالیٰ اس کو اس کی تعمیر جدید کروا رہے ہیں تو یقیناً کوئی تو ہوگا جو یہاں عبادت کرے گا تو ایک طرف تو واضح سگنال کے ذریعے دنیا کے انسانوں کو حج کے لیے بلایا اور خود اپنی اولاد کے لیے حضرت ابراہیم علیہ السلام نے دعائیں مانگی اور اللہ پاک نے حضرت اسماعیل کے لیے چشمے کا انتظام کیا زمزم کا کھانے پینے کی چیزیں اللہ پاک نے مہیا کر جو خداوند قدوس حضرت مریم کو جنگل کے اندر جہاں وہ اکیلی ہے حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی پیدائش ہوتی ہے معاشرے نے بائیکاٹ کر دیا لوگوں نے عجیب و غریب آواز لگائی ماں کان ابو کی مرا دوڑی وما کان امو کی بغلیا تمہاری والدہ بھی تمہارے رشتے دار سب پھر یہ کہیں سے ہو حضرت مریم رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو اللہ پاک نے فرمایا ہم تمہارے لیے جنگل میں کھانے اور پانی کا انتظام کریں تو پوری وش رکھی اللہ پاک نے کھلایا بھی پلایا بھی رتبن جلیا کھجور کا درخت اگ گیا اور شاندار قسم کے پھل ان کے لیے کھجور کے تر و تازہ ہوتے اور کھجور اللہ پاک نے مہیا صاف صاف شفاف چشمہ پانی کا جاری کیا اور اللہ پاک نے پینے کا بھی انتظام کیا تو یہ حضرت ابراہیم علیہ السلام ہے جنہوں نے جب یہ منظر دیکھا تو ابراہیم علیہ السلام کے دل میں آیا کہ یقیناً اللہ پاک کسی امت کو یہاں بسانا چاہے
اس وقت ابراہیم علیہ السلام دعا فرماتے ہیں ربنا وجعلنا مسلمین لك، آپ کے فرما بردار ہمیں بنا دیجیے، اپنے بیٹے اور اپنے دونوں کے لیے دعا کر، اور آگے اس کے بعد فرماتے ہیں ربنا وجعلنا مسلمین لك ومن ذریتی، اور بھی ان کی اولاد میں ابراہیم علیہ السلام یہ سمجھ گئے، اللہ پاک آیت میں فرماتے ہیں هو سماؤه المسلمین، ہمارا جو نام مسلمان ہے اپنے آپ کو اللہ کے سپرد کر دیں، یہ اللہ پاک کا رضائی والنٹیئر خالی اللہ کے دین کا، کہ اس کو کسی چیز کی نہیں، ایک اللہ ہی کی، اللہ ہی کے ساتھ وابستہ ہے، یہ اللہ تبارک تعالیٰ نے ابراہیم علیہ السلام کے ذریعے جملہ فرمایا کہ ربنا وجعلنا مسلمین لك، نام رکھا ہمارا اسلام اور مسلمان، من قبل، قرآن کریم سے پہلے بھی اور قرآن کریم کے نازل ہونے کے بعد اس قرآن میں بھی ربنا وجعلنا مسلمین لك، یہ فرما برداری ہے شعاری احکام کے ذریعے دوستو آتی ہے، اللہ تبارک تعالیٰ ان برکت والے دنوں کی برکت سے ہمیں نمازوں میں، عبادتوں میں، اور سب سے بڑا توحید میں اور اللہ کی محبت میں سرشار فرما لے، یہی زندگی کا سب سے بڑا مزہ لوٹنے کی اور جیتنے کی چیز ہے، ورنہ انسان دنیا کی چیزوں سے جو بھی محبت کرے گا، اللہ پاک نے صاف فرما لیا زین للناس حب الشہوات بنن نساء والبنین، ساری لوگ نعمتیں ہوتی ہے، یہ سب فنا ہونے والے، اور کل بتاؤ دنیا قلیل، دنیا کی زندگی تھوڑی ہے، والآخرت خیر وابقا، باقی بھی رہنے والی ہے اور بہتر ہوگی، اللہ پاک سے دعا ہے کہ اللہ تبارک تعالیٰ ہمیں بھی فرما بردار بنائے، توحید پر باقی رکھے، اور اپنی محبت کا کچھ حصہ جو انبیاء کرام علیہ السلام کو عطا فرمایا تھا نیک صالح بندوں کو، اللہ پاک ہم کو بھی اس کی توفیق عطا فرمائے، آمین دعا دعوانا.